جتنے بھی دارو کے پینے کے احاطے ہیں وہ 1 اپریل سے بند کر دیے جائیں گے. اب ہاتھوں میں دن کے پہلے بھی وہ پینے کی ویوستھا ختم. آپ دن کو پینا گھر جا سکتے ہیں اور گھر کو دیے تو لٹھی مٹھی نہیں آ سکتی. بیٹا بیٹی بھی روکیں گے یہ کیا کرتا. اور ایک اور قانون بنا دیا گاڑی پینے چلانے کے ہم پولیس والوں کو ایک ایسا یمتر دے رہے ہیں کہ موقع پہ لگایا تو اس میں جائے گا کہ پی ہے کہ نہیں. اگر پیچھے کوئی گاڑی چلا رہا ہے تو گاڑی چلانے کا لائسنس رد کر دیا جائے گا کیونکہ کئی ایکسیڈنٹ یا دارو کے چکر بھی ہوتے ہیں کئی طرح کے اتیاچار انجام ہو جاتے ہیں. اس لیے میری بہنوں اور بھائیوں آپ کی زندگی بدلنے کی کوشش کر رہا ہوں. ادھر میری بیٹیاں مجھے دکھا دے رہی میری بیٹیوں بارہویں میں اپنے اسکول میں سب سے زیادہ نمبر لاؤ گی تو ماما تمہیں اسکوٹی دلوائے گا. اسکوٹی سائیکل ای اسکوٹی اور اسکوٹی میں پیٹرول نہیں ڈلے گا بیٹری سے چلے گی بیٹری سے تو زیادہ خرچہ بھی نہ آئے. تو جتنے کام میں زندگی بدلنے کے کر سکتا